अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आगाही के साथ मैं हूं फैसल अकरम और आप देख रहे हैं सरजमीन टीवी। नाज़रीन, इलेक्शन की गहमा गहमी है, चंद ही रोज़ रह गए हैं इलेक्शन का दिन आने में, और इस हवाले से हम देख रहे हैं कि सियासी पार्टियां जलसे जुलूस भी कर रही हैं और इंतखाबी हवाले से काफ़ी एक्टिव भी हैं। एक तरफ सियासी बयानात भी आ रहे हैं और सियासत में एक दूसरे पर इल्ज़ामात की बुछाड़ भी की जा रही है। इस मौजू पर गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं प्रोफेसर मशकूर अहमद सिद्दीकी। आप माहिर सियासत हैं, माहिर तालीम हैं और सीनियर तज्जिया निगार भी हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? जी वालेकुम अस्सलाम। जी मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। प्रोफेसर साहब, आप ज़रा बताइएगा कि इंतखाबी जलसों के हवाले से सियासी रहनुमा मुख्तलिफ नारे लगा रहे हैं। अगर हम बात करें पाकिस्तान पीपल पार्टी की, तो बिलावल भुट्टो जरदारी ने एक बड़ा जो है एक नारा लगाया कि हम 300 यूनिट तक बिजली अपने सार्फिन को मुफ्त देंगे। आप क्या समझते हैं कि ऐसा मुमकिन है इस तरह की सार्फिन को बिजली फराहम करना? जी बिल्कुल मुमकिन है। अगर सियासतदान और हुकूमत जो है, जब वो हुकूमत बनाते हैं, उनकी पार्टी जीतती है, तो आखिर उसका मकसद क्या है? उसका मकसद ये है कि वो आवाम से वादे करते हैं पहले, और फिर आवाम को जो उन वादों की तकमील आवाम के लिए करते हैं। और आजकल की जो रियासतें हैं वो तो हैं ही फलाही रियासतें, उसमें जितनी भी आवाम को सहूलतें दी जाएँ वो बहुत अच्छा है। और बल्कि मैं समझता हूँ कि जिन सहूलतों का जिक्र वो करना चाह रहे हैं और वो कम है, उनको इस वक्त जो पाकिस्तान के अवाम की हालत है वो इस वक्त बहुत तकलीफ़ में है, उनको ज़्यादा सहूलतें दी जानी चाहिए, मेरा ये ख्याल है। तो अपना सदीक साहब ये बताएं कि ये अगर सहूलियात वो दे सकते थे, तो फिर 16 महीने इनकी हुकूमत PDM की रही है, तब अवाम की तो जो सूरत हाल वो आपने देखी है, पूरी दुनिया ने देखी है, तब क्यों ऐसा मुमकिन नहीं हो सका? देखिए जी, बात ये है कि जो हमारी सूरत हाल बनी है, मुझे उस पर बहुत अफसोस है। और इसमें हमारी बहुत सी कोताहियाँ हैं, सियासतदानों की भी, कुछ आवाम की भी कोताहियाँ हैं कि उन्होंने अपने लीडर्स को अच्छा इलेक्ट नहीं किया। जो अच्छे और बेहतर इलेक्ट जो थे, जो पॉलिटिशियन थे, उनको अगर आप अच्छों को इलेक्ट करेंगे तो वो यकीनन आवाम का ख्याल रखेंगे। लेकिन जो पार्टियाँ बरसरे इख्तिदार रहीं, अफसोस है और सद अफसोस है कि उन्होंने आवाम के लिए कोई ऐसी खिदमत अंजाम नहीं दी कि जिन पर वो फ़ख्र कर सके। और आपने ये जो फरमाया कि 18 महीने की हुकूमत, 18 महीने की हुकूमत में पाकिस्तान की मुश्किलात इंटरनेशनली भी अगरचे बहुत ज़्यादा थी, लेकिन इसमें हमारी अपनी कोताहियाँ ज़्यादा शामिल हैं। हम अपने अदले तलले जो हैं उनको पूरा करने के लिए तमाम फंड्स जो हैं वो वहाँ ख़र्च कर देते हैं, लेकिन जो आवाम हैं उनके लिए हम कुछ नहीं छोड़ते। बस यही फ़र्क है। और इसमें आवाम को मौका मिला है, वो जिसको चाहते हैं वोट दें, ये उनकी मर्ज़ी है। अच्छा सिद्दीकी साहब, ये बताइएगा कि आपने जो बात की है ठीक है, लेकिन 16 महीने का जो याराना रहा है सियासत के हवाले से बिलावल भुट्टो का और शहबाज शरीफ साहब का, तो उस टाइम तो ये एक दूसरे से बड़े अच्छे अंदाज से मिलते थे और बिलावल साहब ये भी कहते थे कि मैंने शहबाज शरीफ साहब से बड़ा कुछ सीखने को मिला है। लेकिन क्या ये जमहूरियत का हुस्न है या इलेक्शनों का कोई इस तरह का ट्रेंड है कि जी एक दूसरे के खिलाफ लफ्जी गोलाबारी करनी है? क्या कहेंगे इस वाले से आप? देखिए जी, अर्ज़ ये है कि मुफाहमत तो कभी भी किसी के साथ भी हो सकती है और सियासत इसी का नाम है। सही। आप अगर बिलावल की बात करें तो बिलावल अभी ज़्यादा उम्र तो उनकी नहीं हुई है, लेकिन वो एक पढ़ा लिखे नौजवान है। और इसको उनको वर्सा जो मिला है शहीद भुट्टो का वर्सा वो कहते हैं कि जो मिला है, और उनकी वालदा से जो उनकी बेनज़ीर साहिबा की जो इसका वर्सा उनको जो मिला है वो काफ़ी उनके लिए फ़ायदेमंद साबित हो रहा है। और वो ख़ुद भी वज़ीर ख़ारजा रहे हैं और मुल्क के लिए उन्होंने 18 माह में उस तरफ अपनी खिदमत अंजाम दी है। दूसरी तरफ नवाज शरीफ साहब और मियाँ शहबाज शरीफ साहब जो हैं, वो भी उनकी पार्टी है, उनका इत्तेफाक चला है और इत्तेफाक रहा है। इत्तेफाक से कोई ये 18 माह जो हैं वो अवाम के लिए बेहतर नहीं हुए, लेकिन ये अब फैसला होगा, अवाम ने फैसला करना है कि किस पार्टी को वो वोट दें। और यही वक्त है जबकि उनको सोचना चाहिए कि हमारे लिए कौन सी पार्टी बेहतर होगी और किसको वो बेहतर समझते हैं। तो नून लीग की जानिब से क्यों अभी तक बिलावल भुट्टो का जवाब नहीं दिया गया? उनके जो वो बयान दे रहे हैं इस वाले से उनके खिलाफ, जो उनके जो खिलाफ बातें कर रहे हैं, नून लीग की जानिब से अभी तक कोई मौक़िफ़ क्यों नहीं आया?
دیکھیے نون لوگ لیگ جو ہے نواز شریف صاحب کی جو مسلم لیگ ہے جی جی اس میں آپ کو ایک تھوڑا سا ان کی ہسٹری دیکھنی چاہیے. ہسٹری یہ ہے کہ جنرل ضیاء الحق جو تھے ان کے ساتھ ان کا تعاون تھا اور جو اس تعاون کی وجہ سے وہ آگے سیاست میں آئے. اور ان کی پوری ہسٹری جو ہے بعد میں دیکھ لیجیے آگے انہوں نے جو بھی اچھے کام کیے اور جو ان کے اچھے کام نہیں شمار ہوں گے وہ بھی عوام کے سامنے ہے. لیکن دوسری طرف اگر آپ یہ دیکھیں گے کہ پیپلز پارٹی کی بنیاد جو ہے وہ ذوالفقار علی بھٹو کی طرف سے ہے اور اتفاق سے جو ضیاء الحق کا جب دور تھا تو بھٹو صاحب کو سزائے موت دی گئی. اس لیے یہ دونوں پارٹیاں ایک دوسرے کے ساتھ ان کا اکٹھا ہونا تو مشکل تھا نون لیگ کا اور پیپلز پارٹی کا, لیکن وہ اتفاق ہوا. چلیے اس میں بھی ملک کی کچھ بہتری ہوگی کہ جس کی وجہ سے وہ ان پارٹیوں کا اتفاق ہوا. اور اتفاق ہونا چاہیے کیونکہ عوام کی بہتری کے لیے ہی سیاستدانوں کو اپنی راہ متعین کرنی ہے. ٹھیک ہو گیا. تو اب یہ بتائیں کہ اگر ہم بات پنجاب کی کریں تو پنجاب میں آپ کیا دیکھ رہے ہیں کہ تیر چلے گا یا شیر دھاڑے گا, یا اس کے علاوہ کوئی اور کسی اور کو آپ دیکھ رہے ہیں؟ ایسا اس کے متعلق عرض یہ ہے کہ پیپل پارٹی کے پاس تو سندھ کارڈ تو ان کے پاس ہے جی جی کہ سندھ سے ان کی سیٹیں اکثریت میں آئیں گی اور ایم کیو ایم کو میاں نواز شریف صاحب نے ان کے ساتھ کوآپریٹ کرنے کے لیے کہا ہے. تو وہ ان کے ساتھ ظاہر ہے ان کا معاہدہ ہے. لیکن پنجاب میں پیپل پارٹی کی وہ حیثیت مجھے نظر نہیں آ رہی ہے کہ یہاں پر وہ سویپ کریں یا کوئی زیادہ اکثریت میں یہاں پر وہ سیٹیں لیں. لیکن ان کو سیٹیں ملیں گی اور جو ان کا اتحاد ہے وہ اس پر بینک کریں گے. اور یہ اتحاد کسی کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے, جیسے جو پی ٹی آئی کی جو ٹیم ہے اگر وہ آزاد جو ہے نا الیکشن لڑ رہے ہیں تو جو وہ خیال یہی کیا جاتا ہے کہ یہ اتفاق ان کے ساتھ ہو. اچھا, الیکشن کے حوالے سے منشور کی بات کریں تو یہ بڑی ایک اہم بات ہے. تمام تقریباً پارٹیوں نے اپنا منشور دے دیا, لیکن نون لیگ کی جانب سے ابھی تک کوئی ایسا منشور نہیں پیش کیا گیا جس سے وہ انتخابی جو ہے اس میں مارکے میں اپنا کوئی کردار ادا کر سکیں. دیکھیے جو منشور جو ہوتا ہے اور حکومت کے جو رول وہ بنیادی اصول رہنما اصول جو ہے نا حکومت متعین کرتی ہے, وہ تو بعد میں کرے گی. جو بھی پارٹی جیتے گی وہ بعد میں رہنما اصول بنائے گے, لیکن وہ پہلے بھی بنا سکتے ہیں. لیکن ایک بات یاد رکھنی چاہیے کہ جو پارٹی اپنے عوام کے لیے اچھا منشور نہیں بنائے گی اور جو رہنما اچھے اصول نہیں بنائے گی اور ایسے اصول جو کہ پاکستان کی ریاست کے لیے دنیا میں اچھے ہیں اور ایسے اصول جو عوام کی فلاح و بہبود کے لیے ہوں, اگر جو بھی پارٹی وہ اس میں ناکام رہے گی تو ظاہر ہے کہ ان کا مستقبل جو ہے وہ بھی ذرا کمزور رہے گا اس لحاظ سے, سیاسی لحاظ سے. صحیح. اچھا صدیقی صاحب, یہ بتائیے گا کہ الیکشن کا دور ہے, اسی دورے کے دوران ایک اہم واقعہ پیش آیا. ایران اور پاکستان کے حوالے سے جو کشیدہ صورتحال ہو گئی تھی, اس حوالے سے بھی کچھ بتائیے گا. اور دوسرا یہ بتائیے گا کہ دنیا میں امن کے حوالے سے پاکستان کا جو ہے کہ کوشش کو آپ کس نظر سے دیکھ رہے ہیں؟ جی, میں آپ کے یہ دو سوال آپ نے فرمائے ہیں کہ ایک ایران کے حوالے سے اور دنیا میں امن کے حوالے سے دوسرا سوال ہے. جی. یہ بڑے افسوسناک بات ہے کہ ایران کی طرف سے یہ جارحانہ حرکت کی گئی اور یہ جارحانہ حرکت جو ہے یہ پاکستان اور پاکستان کے عوام کبھی بھی نہیں چاہتے کہ اس قسم کی کوئی حرکت ایران کی طرف سے اسپیشلی ہو. لیکن کیونکہ یہ حرکت ہوئی ہے, اس کی جتنی بھی مذمت کی جائے کم ہے, اور ہماری بہادر افواج جنہوں نے اس کا بھرپور جواب دیا اور وہ دہشت گردوں کے جو ٹھکانے تھے وہ تمام کے تمام ان کو تباہ کیے اور ان کے انجام کو پہنچایا اور واصل جہنم کیا ان کو, تو یہ بڑا ضروری تھا. اگر کسی طریقے سے ہم یہ چیز برداشت کر لیتے اور اس چیز کا جواب نہ دیتے تو میرا خیال ہے کہ پھر ہمیں اپنے ایٹمی طاقت ہونے کا کوئی فائدہ نہیں تھا اور ہم دنیا میں کمزور جانے جاتے. لیکن
ہماری بہادر افواج نے اس کا بھرپور جواب دیا اور بالکل مناسب اور ٹھیک جواب دیا. پورے پاکستان کی تائید جو ہے وہ ان کے ساتھ ہے. اور لیکن اس کو کنٹرول جو کیا گیا ہے وہ بھی بہت ضروری تھا. اور دونوں برادر ملک ہیں, اسلامی ملک ہیں, اور ان کی سرحدیں ملتی ہیں, ہمسائے بھی ہیں, تو ہمارے تعلقات بھی ایران کے ساتھ بہت اچھے رہے ہیں. تو اس کو کنٹینیو کرنا چاہیے اور ہمیں یہ غلطی ایران کو بھی ایسی غلطی دوبارہ نہیں دہرانی چاہیے اور ہمیں بھی ایسے حالات بنانے چاہیے کہ ہم اس کے ساتھ تعاون کریں. دوسرا سوال جو ہے آپ کا جو ہے وہ امن کے بارے میں آپ نے کیا ہے. دیکھیے یہ جو فلسطین اور غزہ میں اسپیشلی جو حالات بنے ہیں اور اس کی وجہ سے دنیا میں جو حالات بنے ہیں, دنیا کی آنکھیں کھل جانی چاہیے کہ ہم کس حالات میں ہیں اور کس طریقے سے ہیں. اور لیکن اس سلسلے میں جو مذمت ہے وہ تو جتنی بھی کی جائے کم ہے, جو اسرائیل کی اور ایسی طاقتوں کی جو وہاں پر دنیا کو امن کو تباہ کر رہے ہیں. لیکن آپ یاد رکھیے گا ایک میری بات جو میں آپ سے کرنے لگا ہوں کہ پاکستان کی مسلح افواج نے بہت بڑا رول پر جو ہے وہ اپنایا ہے. اور یہ رول کیا ہے کہ ایٹمی طاقت ہوتے ہوئے اپنے آپ کو اس طریقے سے کمپوز کیا کہ اس آگ جو بہت زیادہ جنگ کی بھڑکانے والے معاملات تھے, پاکستان کی مسلح افواج اس میں شامل نہیں ہوئی اور اس طریقے سے دنیا کے امن کو بچانے کی انہوں نے کوشش کی ہے. کیونکہ کوئی جنگ یا ایٹمی ہتھیاروں کا استعمال جو ہے وہ کوئی کھیل نہیں ہے, امن کی ضرورت ہے دنیا کو بھی. تو پاکستانی مسلح افواج نے اور پاکستان کے خارجہ معاملات اتنے اچھے انہوں نے ہینڈل کیے ہیں کہ اس معاملے سے وہ اس طریقے سے دور رہے ہیں کہ اس جنگ کو بھڑکایا نہیں گیا بلکہ اس کو انہوں نے کم کیا ہے. یہ بہت بڑی بات ہے, میں سمجھتا ہوں. بہت شکریہ ناظرین. یہ تھے پروفیسر مشکور احمد صدیقی صاحب جو الیکشن کے حوالے سے اور پاکستان پاک ایران کے حوالے سے اور پاکستان کے امن کی کوششوں کے حوالے سے گفتگو کر رہے تھے. پروگرام میں آج تک اتنا ہی. اپنے میزبان کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ. بہت شکریہ.